औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम बेटा। आइए आज हम आउटलाइन सिलेबस में मौजूद जो असबाक हैं उनका इआदा करते हैं, यानी कि उन तमाम असबाक का रिवीजन कर लेते हैं। बेटा ये वो असबाक हैं जो बेटा हमारे सालाना इम्तिहान में शामिल होंगे और इन्हीं से हमारा पेपर भी बनेगा। बेटा असबाक में आपके पास हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो हमने माह अक्टूबर में पढ़ा था। इसके बाद सबक मिसाली तालिब इल्म, ये भी हमने माह अक्टूबर का हमारा सिलेबस है और इसका भी हमने खुलासा तमाम मशक़ी काम वगैरह सब किया था। इसके अलावा बेटा माह फरवरी में हमने सबक फ़ख्र पाकिस्तान पढ़ा, जिसमें हमने अब्दुलसत्तार ईधी के बारे में पढ़ा और जाना। और फिर हमने सबक अदब की अहमियत जो माह दिसंबर में पढ़ा था, ये भी आउटलाइन में शामिल है बेटा। और माह अप्रैल में हमने सबक मनाजिर पाकिस्तान पढ़ा और समझा था। ये हो गए बेटा आउटलाइन में मौजूद असबाक। ठीक है बेटा, आइए अब हम इन असबाक का थोड़ा थोड़ा रिवीजन कर लेते हैं। सबसे पहला चैप्टर है हमारा हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। बेटा हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवासी और हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की बहन थी। बेटा मुसलमान ख़वातीन में हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शख्सियत एक मुनफरिद और तारीख़ साज हैसियत रखती है। आपने हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की शहादत के मौके पर जो अहम किरदार अदा किया और बहन की हैसियत से जिस जुर्रात के साथ ज़िम्मेदारियाँ निभाईं वो बेमिसाल हैं। इसीलिए तारीख़ में आपका नाम सुनहरी हुरूफ में लिखा गया है और जो रहती दुनिया तक, यानी जब तक दुनिया कायम है, नाम रोशन रहेगा। बेटा हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा 5 हिजरी में पैदा हुई। अभी ये सिर्फ़ बमुश्किल 5-6 बरस ही की थी कि आपकी वालदा माजदा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का साया आपके सर से उठ गया। आपने ये सदमा दिल की गहराइयों से महसूस किया और बचपन की शौक़ियों की जगह संजीदगी को अपनी ज़ात का हिस्सा बना लिया। बेटा हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ज़िंदगी से हमें तमाम मुसलमान ख़वातीन को ये सबक मिलता है कि हमें भी आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के नक्श कदम पर चलना चाहिए कि बेटा दीन की राह में बड़ी से बड़ी मुश्किल किस हौसले और पुख्ता अज़्म के साथ बर्दाश्त की जा सकती है, इसका बेहतरीन नमूना हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने पेश किया, जो मुसलमान ख़वातीन के लिए एक रोशन मीनार की हैसियत रखता है। ओके बेटा हमारा दूसरा सबक है मिसाली तालिब इल्म। मिसाली तालिब इल्म में हमने एक मिसाली तालिब इल्म क्या होता है, एक मिसाली तालिब इल्म की तारीफ़ क्या होती है, ये सब समझा था। और मिसाली तालिब इल्म की क्या क्या खुसूसियात होती हैं, ये तमाम बातें बेटा हमने मिसाली तालिब इल्म सबक में पढ़ लिया था। बेटा मिसाली तालिब इल्म से मुराद ऐसा तालिब इल्म है जो बेहतरीन इखलाक व आदात का मालिक हो और पढ़ने लिखने में भी सबसे आगे हो। ओके बेटा, इसका भी तमाम मशक़ी काम हमने किया है खुलासे के साथ। ये सब चीज़ें शामिल हैं आपके पेपर में। इसके बाद हमने तीसरा सबक फ़ख्र पाकिस्तान पढ़ा था, जिसमें हमने अब्दुलसत्तार ईधी के बारे में पढ़ा, उनकी ख़िदमात के बारे में पढ़ा। बेटा हमारे वतन अज़ीज़ में अब्दुलसत्तार ईधी की जो हैसियत है, वो जो हस्ती हैं वो बहुत मुनफरिद हस्ती हैं। हमारे वतन अज़ीज़ में एक हस्ती अब्दुलसत्तार ईधी की है। अब्दुलसत्तार ईधी 1928 में हिंदुस्तान की रियासत गुजरात के एक गांव बांटवा में पैदा हुए। इनके वालिद गिरामी अब्दुल शकूर ईधी का कपड़ों का मामूली सा कारोबार करते थे। बेटा गुर्बत की वजह से वो अपने फ़र्जंद को
ابتدائی تعلیم بھی نہ دلا سکے تھے۔ مشہور کہاوت ہے کہ پوت کے پاؤں پالنے ہی میں معلوم ہوتے ہیں۔ عبدالستار ایدھی کو بچپن میں 2 پیسے صرف جیب خرچ ملا کرتے تھے۔ وہ 1 پیسہ خرچ خود کر لیتے تھے اور 1 پیسے سے ضرورت مند کی مدد کرتے تھے۔ وہ بہت چھوٹے تھے، کم سنی کی عمر میں والد صاحب سے کچھ پیسے لے کر تولیے، پینسلیں اور ماچس دکاندار سے خریدتے اور بازار میں فروخت کر دیتے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسی لگن پیدا کی تھی عبدالستار ایدھی میں، خدمت کی، انسانیت کی خدمت کی، خدمت خلق کا بیٹا جو جذبہ تھا ان میں اللہ تعالیٰ نے کوٹ کوٹ کر بھر دیا تھا، اور وہ ان کی زندگی کا جو بیٹا مقصد تھا وہ انسانیت کی خدمت کرنا ہی صرف تھا۔ حکومت پاکستان نے عبدالستار ایدھی کو سب سے بڑا سول اعزاز نشان امتیاز سے نوازا۔ بیٹا قوم کا یہ عظیم انسان ساری زندگی انسانیت کی خدمت کرتے کرتے 8 جولائی 2016 کو اپنے مالک کے حقیقت سے جا ملا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بیٹا آپ کے انتقال پر حکومتی سطح پر سوگ بھی منایا گیا تھا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم عبدالستار ایدھی نے جو انسانی خدمت کی جو شمع جلائی ہے اسے روشن رکھیں اور اس عظیم کام کو جاری و ساری رکھیں۔ اوکے بیٹا، اب ہم نے 4تھا چیپٹر ہمارے آؤٹ لائن میں جو موجود ہے وہ دیکھیے، ادب کی اہمیت ہے۔ بیٹا لفظ ادب 2 معنوں میں مشتمل ہے، ایک عزت اور احترام کے معنوں میں جسے انگریزی میں ہم رسپیکٹ کہتے ہیں، اور دوسرے ایسی تحریر کو بھی ادب کہتے ہیں جس میں انسانی احساسات، جذبات اور خیالات پیش کیے جائیں، اسے انگریزی میں لٹریچر کہا جاتا ہے۔ بیٹا ادب کے پہلے معنوں کا جو تعلق ہے وہ ہر فرد سے ہے۔ مثل مشہور ہے، با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب، جبکہ ادب کے دوسرے معنوں کا جو تعلق ہے وہ ہر فرد سے نہیں ہوتا، لیکن ہر شخص اس سے فائدہ ضرور اٹھاتا ہے، کیونکہ یہ ایک ایسی عمدہ تحریر ہوتی ہے جس سے ذہنی و قلبی آسودگی حاصل ہوتی ہے اور اس سے مطالعے کا بھی شوق پیدا ہوتا ہے۔ تو اس طرح بیٹا ہم نے اس سبق میں ادب کی اہمیت کے بارے میں پڑھا اور اس کا بھی ہم نے تمام مشقی کام اور خلاصہ کیا، ٹھیک ہے بیٹا۔ اس کے بعد 5واں سبق جو ہماری آؤٹ لائن میں موجود ہے بیٹا وہ ہے مناظر پاکستان۔ بیٹا مناظر لفظ منظر کی جمع ہے جو نظر سے نکلا ہے، اس کا مطلب ہے دیکھی جانے والی چیز، یعنی وہ چیز جو قابل دید ہو۔ پاکستان کا مطلب ہے پاک سر زمین۔ اگر دونوں لفظوں کے مطلب ملا کر لکھیں تو مطلب کیا ہوگا؟ دیکھی جانے والی پاک سر زمین۔ وطن عزیز پاکستان اتنی زیادہ بیٹا نعمتوں سے مالا مال ہے کہ شمار ناممکن ہے۔ اس کی تاریخی عمارات، حسین قدرتی مقامات، وسیع و عریض ریگستان، پہاڑ، چشمے، سمندر، ندیاں، وادیاں اور باغات، غرض پاکستان قدرتی مناظر سے بیٹا مالا مال ہے۔ اوکے بیٹا۔ وطن عزیز کے بیٹا یہ سب تاریخی مقامات، عمارات، میوزیم، پارک، تہذیبی ورثے اپنے اندر طرح طرح کے رنگ لیے ہوئے ہیں اور ہر طرف اپنا حسن بکھیرتے رہتے ہیں۔ ان سب مناظر کو شمار کرنا بیٹا انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ ان سب نعمتوں اور مناظر کا ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے، اور موقع ملے تو زندگی میں ایک بار ان قدرتی مناظر اور حسین مقامات کی سیر بھی کرنی چاہیے۔ اوکے بیٹا، یہ تو ہو گئے آپ کے 5 اسباق جو آپ کے آؤٹ لائن میں شامل ہیں، اور ہم آپ کو ان تمام اسباق کی تیاری کرنی ہے۔ اس میں آپ کے پاس سوالات موجود ہیں، MCQs ہیں، خالی جگہ ہیں، جملے وغیرہ ہیں، خلاصہ ہے، خالی جگہ ہیں،
اور جتنا بھی ان تمام اسباق میں مشقی کام ہے بیٹا اور خلاصے کے ساتھ وہ سب آپ نے یاد کرنا ہے، کیونکہ یہ تمام کام بیٹا ہم کر چکے ہیں، سمجھ چکے ہیں، اور آپ کی کاپیز میں تمام کام موجود ہے۔ لہٰذا آپ اپنی کاپی پوری ریڈی کریں اور اسکول میں کاپی چیک کروا کے پھر اس کی پوری تیاری اپنی تمام اسباق کی مکمل کریں۔ اوکے بیٹا، کیونکہ انہی 5 اسباق میں سے آپ کا پیپر بنے گا۔ باقی اس کے علاوہ جو ریویژن ہوگا وہ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو ملے گا۔ اب تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اوکے بیٹا، جب تک آپ ان اسباق کی تیاری کریں، پھر ہم انشاءاللہ آگے جو آؤٹ لائن بھی ہم آپ کو دے چکے ہیں، آگے جو آؤٹ لائن میں جتنا بھی مٹیریل ہے، جتنا بھی کام ہے، ہم اس کا بھی ریویژن کریں گے انشاءاللہ۔ ابھی آپ ان تمام 5 اسباق کی تیاری مکمل کریں۔ اوکے بیٹا، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔